बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं महमूद अब्दुल्ला ख़ान हूँ। मोहतरम दोस्तों, आज का मौजू है कस्टडी ऑफ माइनर, यानी नाबालिग बच्चे की कस्टडी माँ के पास या बाप के पास। अब जब इस चीज़ का फ़ैसला अदालत करती है तो उसके हवाले से जो अदालत सबसे ज़्यादा अहमियत जिस चीज़ को देती है वो होती है कि बच्चे की बेटरमेंट, बच्चे की फलाह, बच्चे की बहबूद, यानी वेलफेयर ऑफ माइनर। अब वो कौन सी चीज़ें हैं जो अदालत को इस फ़ैसले तक पहुंचने में मदद करती हैं कि बेटरमेंट ऑफ माइनर वालिद के साथ है या वालिदा के साथ है, यानी माँ के साथ है या बाप के साथ है। तो उन चीज़ों को डिस्कस किया गया है गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट की सेक्शन 17 में, और मुख्तलिफ़ चीज़ों को इसमें डिस्कस किया गया है। और अदालतों को ये हुक्म दिया गया है कि अदालतें इन चीज़ों को मलहूज़ खातिर रख कर बच्चे की, नाबालिग बच्चे की कस्टडी का फ़ैसला करें कि बच्चे की कस्टडी माँ के पास बेहतर है या बाप के पास बेहतर है। चलें उन चीज़ों को हल्का हल्का टच करते हैं और आपके पास पूरा इस हवाले से जो कानून कहता है रेफरेंसेस के हवाले से वो पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तो मोहतरम दोस्तों, जब हम वेलफेयर ऑफ माइनर की बात करते हैं तो जो टॉप इसमें चीज़ सबसे पहले लिखी हुई है वो है बच्चे की एज के हवाले से। जो मोहम्मदन लॉ है वो ये कहता है कि जब तक 7 साल तक बच्चे की एज है उस वक़्त तक बच्चे की परवरिश माँ करे और 7 के बाद में उसका बाप। लेकिन सूरत हाल ये है कि 7 साल से ज़्यादा बच्चे की उम्र हो भी जाए तो स्ट्रेट फॉरवर्डली बच्चा जो है वो यूं ही नहीं माँ के पास से उठाकर बाप को दे दिया जाता, बल्कि उसके बाद में अदालत इस चीज़ का फ़ैसला करती है कि आया ये जो बेटरमेंट है बच्चे की या वेलफेयर है वो माँ के साथ लाई करती है या बाप के साथ। उसके लिए एक एप्लीकेशन फॉरवर्ड की जाती है गार्डियन कोर्ट को, और उसके ऊपर एविडेंस होती है, और फिर कोर्ट जो है सारी चीज़ों को मलहूज़ खातिर रखते हुए फ़ैसला करती है कि माँ इसकी मुस्तहिक है या बाप। तो एज के हवाले से बेटे के हवाले से 7 साल का मोहम्मदन लॉ में मौजूद है और बेटी के हवाले से बलूगत का। लेकिन फ़ाइनल अथॉरिटी जो है इसमें वो अदालत ने ही फ़ैसला करना है, और उसमें एज का जो ये 7 साल और बलूगत वाली बात है ये बहरहाल मशरूत है बेटरमेंट ऑफ माइनर से। दूसरी चीज़ आ जाती है इसमें सेक्स के हवाले से। जैसे मैंने बताया कि जो बेटा है उसकी मैंने अभी जिक्र किया और बेटी की भी एज का जिक्र किया, तो वो चीज़ क्लियर हो चुकी है। आगे जो तीसरी चीज़ इसमें आ जाती है वो आ जाती है कैरेक्टर हर दो का, यानी बीवी का भी और खावंद का भी। इन दोनों में से किसका कैरेक्टर इस हवाले से बेहतर है कि वो बच्चे की ज़िंदगी में अगर वो कैरेक्टर आए तो बच्चा जो है बच्चे की तरबियत बेहतर हो सके। मिसाल के तौर पर अगर एक खावंद जो है वो वो डकैत है, चोर है, वो शराबी है, उसके अंदर दीगर बेतहाशा जो है बुराइयां मौजूद हैं, अब अगर उसकी कस्टडी में बच्चे को दिया जाएगा तो यकीनी तौर पर बच्चे के ऊपर वो सारे असरात जो उसके अंदर मौजूद हैं वो मौजूद रहेंगे और उसके अंदर आने का उनका अंदेशा होगा। लेकिन इसके बरक्स अगर बाप जो है वो 5 वक्त का नमाजी है, रिज़्क़ के हलाल कमाने वाला है, वो मिसाल के तौर पर आप कह सकते हैं वो कोई बिजनेसमैन है, वो एक अच्छा आदमी है, तो यकीनी तौर पर उस रेप्यूट का और उसके काम के असरात जो है वो बच्चे के अंदर आएंगे, उस शक्ल में वो ज़्यादा मुस्तहिक होगा। इसी तरह औरत के हवाले से अगर औरत पर जैसे मोहम्मदन लॉ की सेक्शन 354 में ये वाज़ेह तौर पर तहरीर है कि अगर औरत जो है वो इल कैरेक्टर है और कुछ ऐसी चीज़ें उससे मंसूब हैं तो यकीनी तौर पर नाबालिग बच्चे को 7 साल से पहले भी कोशिश की जाएगी कि उससे बचाया जा सके। इसी हवाले से अगर यूँ समझ लीजिए कि अगर औरत अच्छी है तो यकीनी तौर पर उसका फ़ायदा है। आप अगर यूँ कह लें कि निकाह के तनसीख के बाद में, यानी तलाक़ के बाद में अगर दोनों के बीच में हो चुकी है, तो उन दोनों में से जिस आदमी ने शादी कर ली है, खावंद ने या बीवी ने, तो उसके जो है ये उसके डिमेरिट्स में शुमार होगी। अगर खावंद ने शादी कर ली है और बीवी ने नहीं की है तो यकीनी तौर पर यह खावंद के डिमेरिट्स में शुमार होगी। इसी तरह अगर बीवी ने कर ली है और खावंद ने नहीं की है तो ये भी बच्चे की कस्टडी के हवाले से उसके डिमेरिट्स में शुमार होगी। जब हम बात करते हैं कैपेसिटी की कि कौन आदमी इनमें से काबिल है कि उसको बच्चे की कस्टडी दी जाए, तो दोस्तों इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। देखें, एक बात लोग कहते हैं कि जो आदमी, जैसे आदमी है, मर्द जो है वो अर्न करता है, उसके पास सोर्सेज हैं, इनकम के ज़राए हैं, ठीक है, औरत के पास नहीं है।
تو اس کو ہم جو ہے عورت کے ڈیمیرٹس میں شمار نہیں کر سکتے۔ عورت جو ہے اس کا کام بچے کی پرورش کرنا ہے، بچے کے لیے ارن کرنا نہیں ہے، بلکہ ارننگ جو ہے وہ ٹوٹلی اس کے خاوند کا یعنی بچے کے باپ کا۔ سابقہ خاوند کا لفظ زیادہ مناسب رہے گا اگر طلاق ہو چکی ہے تو سابقہ خاوند کا یا بچے کے باپ کا وہ ذمہ داری ہے کہ وہ ارن کرے، اور ارن کرنے کے بعد وہ بچے کی پرورش کے حوالے سے ضروری اخراجات جو ہیں وہ عورت کو مہیا کرے تاکہ وہ ان کی پرورش کر سکے۔ تو اس سے آگے جب ہم چلتے ہیں تو آگے یہ آ جاتی ہے کہ ہز نیئرنیس آف کین ٹو دی مائنر۔ اچھا، اب اگر فرض کریں بچے کی کسٹڈی کے حوالے سے بچے کی ماں نے بھی اپلائی کر دیا ہے، دوسری طرف سے جو ہے یعنی خاوند کی بہن نے اپلائی کر دیا ہے، تو اس میں جو نیئرنیس ہوگی تو وہ یہی ہوگی کہ وہ ماں جو ہے وہ زیادہ قریب ہے بچے کے بنسبت اس کی پھپھو کے۔ اسی طرح جب دو آدمی اپلائی کر دیں، نانی اپلائی کر دیتی ہے، دادی اپلائی کر دیتی ہے، چچا اپلائی کر دیتا ہے، اب ان لوگوں میں سے جو آدمی بچے کے زیادہ قریب ہوگا تو عدالت یہی کہے گی کہ جو زیادہ قریب ہے اس کو زیادہ مواقع ہیں کہ وہ بچے کے حوالے سے بہت زیادہ بہتر طور پر جو ہے نا وہ کوئی مطلب بچے کی پرورش کر سکے گا۔ اب اس سے آگے جب ہم چلتے ہیں، آگے بڑی اہم نقطہ آ جاتا ہے۔ وہ نقطہ یہ ہے کہ بچے کی جو ذاتی رائے ہے، اس کی ذاتی سمجھ ہے، اس کو اس حوالے سے کتنی اہمیت دی جا سکتی ہے۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ بچہ کہے کہ میں نے ماں کے پاس رہنا ہے تو بچے کی خواہش کے مطابق بچہ ماں کو دے دیا جائے، یا کیا ایسا ممکن ہے کہ بچہ جو ہے وہ کہے کہ میں باپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں، تو چونکہ بچے کی خواہش ہے تو بچہ اس طرف؟ ایسا نہیں ہے۔ یہ صرف اس شکل میں ہو سکتا ہے جب عدالت یہ محسوس کرے کہ جو بچہ ہے وہ انٹیلیجنٹ انف ہے، وہ اتنا ذہین ہے کہ وہ اپنے اچھے اور برے کو سمجھ سکتا ہے، اور اس کی بنیاد پر جو ہے پھر وہ مطلب فیصلہ کر سکتا ہے۔ اس کے حوالے سے جو مختلف ریفرنسز یہاں پر آئے ہیں جو میں نے دیکھے ہیں، اس میں 10 سال کی جو ایج ہے اس کو اہمیت دی گئی ہے کہ 10 سال کے بچہ اگر کوئی اب جو اپنے آگے اور پیچھے سمجھ سکتا ہو، جسے عدالت جو ہے مختلف قسم کے سوالات کرتی ہے، اور اگر عدالت مطمئن ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ اپنا اچھا اور برا سمجھنے لگا ہے، تو پھر وہ اس کو بچے کی رائے کو اہمیت دیتے ہوئے پھر اس چیز کا وہ فیصلہ کرے گی۔ اچھا، ایسا بھی کئی دفعہ ہوتا ہے کہ جب بچے کی کسٹڈی کے حوالے سے اپلیکیشن فائل کی گئی، مثال کے طور پر جو بچہ ہے وہ ماں کے پاس تھا اور باپ نے اپلیکیشن فائل کر دی کہ بچے کی گارڈین شپ جو ہے وہ میرے حوالے کی جائے۔ اب ہو کیا رہا ہے کہ چونکہ بچہ جو ہے وہ ماں کے پاس تھا، بچے کی عمر بھی جو ہے نا وہ 7-8 سال کے قریب ہو رہی ہے، اب بچہ مسلسل چونکہ ماں کے پاس رہ رہا ہے، باپ سے اس کی ملاقاتیں بھی بہت کم ہو رہی ہیں، شاذ و نادر، یا کبھی موقع بھی ملتا ہے تو ماں جو ہے موقع نہیں دیتی ملاقات کا، یا کوئی ملاقات ہوتی ہے تو وہ عدالت کے اندر ہوتی ہے، تو عدالت کے اندر کی جو ملاقات ہے اس کو ہم ملاقات کہیں تو یہ بھی بظاہر مجھے تو غیر منطقی سی بات لگتی ہے۔ اس میں کچھ سائٹیشنز بھی اویلیبل ہیں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ عدالت کے اندر ملاقات جو ہے وہ ملاقات نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے چونکہ باپ سے اس کی ملاقات ہی نہیں ہوتی ہوگی اور بچہ جو ہے وہ مکمل طور پر ماں کی کسٹڈی میں، اب اگر بچہ یہ کہتا ہے کہ میں نے ماں کے پاس رہنا ہے، تو پھر کورٹ کو یہ کنسیڈر کرنا ہوگا کہ جس بچے کی کسٹڈی کے حوالے سے بچے کی رائے کو کورٹ اہمیت دینے جا رہی ہے، تو وہ یہ ضرور ملحوظ خاطر رکھے کہ بچے نے جب یہ رائے دی تو بچے کی کسٹڈی کس جگہ پر تھی۔ تو اس حوالے سے جب عدالت نے ان چیزوں کا فیصلہ کرنا ہے تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ عدالت پہلے وہ ماحول فراہم کرے کہ اگر مثال کے طور پر بچہ باپ کے پاس ہے اور ماں نے کسٹڈی کی اپلیکیشن فائل کر دی ہے، اب یقینی طور پر چونکہ بچہ باپ کے پاس ہے اور بچے کے ذہن میں باپ نے ساری چیزیں بھر دی ہوں گی اور وہ جو اپنی رائے دے گا وہ باپ کے حق میں ہوگی، اس حوالے سے ماں محروم رہ جائے گی۔ تو اس کا سلوشن یہی ہے کہ جب عدالت اس چیز کو اہمیت دینے لگے تو اس کو اہمیت دینے سے پہلے عدالت اس چیز کو ضرور ذہن میں رکھے کہ وہ بچے کو باپ سے ملنے کی جو ہے معقول وقت باپ سے ملنے کی بار بار اجازت دے۔ اگر ماں کے خلاف اپلیکیشن باپ نے دائر کی ہے اور بچہ جو ہے باپ کے پاس ہے تو پھر ماں سے ملنے کی اجازت دے، تاکہ بچے کے پاس جو ہے کوئی اپنی رائے فارم کرنے کے لیے کوئی جو ہے نا مطلب بہتر صورتحال اس کے مائنڈ میں موجود ہو اور وہ سمجھ سکتا ہو کون میرا برا کر سکتا ہے، کون میرا اچھا کر سکتا ہے، کیا میرا برا ہے اور کیا میرا اچھا ہے۔ تو عدالت کو یقینی طور پر اس قسم کے معاملے میں بچے کی رائے کو اہمیت دینے سے قبل اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھنا پڑے گا، نہیں تو یقینی طور پر چونکہ بچے کے ذہن میں ایک فریق کی بات ہوگی تو اس کا نقصان جو ہے الٹیمیٹلی بیٹرمنٹ آف مائنر کو پہنچے گا اور نقصان کا اندیشہ ہے۔
اس حوالے سے بچے کی کسٹڈی کے حوالے سے اور انٹرم کسٹڈی ہے یا اس کی پرماننٹ کسٹڈی ہے، تو اس حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کسی نوعیت کو کوئی سوال باقی ہے، آپ پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ مجھے واٹس ایپ وائس میسیج کر سکتے ہیں اور میں انشاءاللہ وہ آپ رپلائی کروں گا اور کوشش کروں گا کہ آپ کی بھرپور طریقے سے اسسٹنس ہو سکے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اور اس نوعیت کی دیگر ویڈیوز بھی آپ میرے چینل پر ملاحظہ فرمانا چاہتے ہیں، تو آپ سے گزارش ہے براہ کرم میرے چینل کو سبسکرائب فرما لیجئے اور رنگ کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ اس نوعیت کی دیگر ویڈیوز بھی آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔